اندھیری رات ہے ستاروں آؤ روح مصطفیٰ کی بات کرو نکیر و باد میں کوئی دوسرا سوال کرو خدا را پہلے میرے مصطفیٰ کی بات کرو عظمت کا اندازہ ہو کس کو خدا ہے اور خدا کے بعد تو ہے تیری عظمت کا اندازہ کس کو خدا ہے اور خدا کے بعد تو یا نبی نور ہو تو جلوہ یزدان کی قسم یا نبی نور ہو تو جلوہ یزدان کی قسم جیسے تم ہو ایسا نہیں کوئی ایمان کی قسم اے ختم رسول اے ختم رسول رسول کون ہے نو میں تم سا کوئی نہیں
ترجمة
تھوڑا مائک کھول دیو سبحان ترجمة